अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं आवाज और मैं हूं शहजाद इकबाल। आज के प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करेंगे अली जफर और मीशा शफी के हवाले से। मीशा शफी ने 5 दिन पहले अली जफर पर यह इल्जाम लगाया था कि उन्होंने मुझे जिनसी तौर पे हरासा किया है, 1 से ज्यादा मरतबा मुझे हरासा किया। उन्होंने अपने पहले स्टेटमेंट में यह भी कहा था कि मैं बाइख्तियार बाएतमाद खातून हूं, 2 बच्चों की मां हूं, इसके बावजूद ये मेरे साथ हुआ। आज मैं आवाज बुलंद कर रही हूं क्योंकि अब मेरा ज़मीर मुझे खामोश रहने की इजाजत नहीं दे रहा। और उन्होंने ये भी कहा था कि हमें चाहिए कि ऐसे वाकयात को शेयर करें ताकि ख़वातीन जो है वो महफूज रहें। इसके फौरन बाद अली जफर साहब का भी स्टेटमेंट आ गया। अली जफर साहब जो कि पाकिस्तान नहीं इंटरनेशनली बड़े एक मकबूल सिंगर हैं, आर्टिस्ट हैं, उन्होंने कहा कि तमाम इल्ज़ामात जो मीशा शफी ने मुझ पर लगाए हैं वो गलत हैं। उन्होंने भी कहा कि मैं 2 बच्चों का बाप हूं, मैं सोच भी नहीं सकता ऐसी हरकत करने का, और इस इल्ज़ाम से मेरी फैमिली, मेरी इंडस्ट्री और मेरे चाहने वालों की तौहीन हुई है। खामोश रहना ऑप्शन नहीं है, मैं इस मामले को अदालत में लेके जाऊंगा। इसके बाद 2 दिन से अफवाहें चल रही है कि उन्होंने लीगल नोटिस भी भेजा है, लेकिन अभी अली जफर के जो वकील हैं उनसे हमारी बात हुई। उन्होंने कहा है कि नोटिस हम तैयार कर रहे हैं, नोटिस भेजा नहीं है, लेकिन मीशा शफी ने जो इल्जाम लगाए हैं उसका मकसद ये था कि अली जफर को जो है वो डिफेम किया जाए। उन्होंने ये भी कहा कि हम अपने नोटिस में ये जरूर लिखेंगे कि मीशा शफी जो है वो माफी मांगे जो इल्जामात उन्होंने लगाए हैं। अगर माफी वो नहीं मांगती तो उनके ऊपर 100 करोड़ रुपए का हर्जाना आयद किया जाएगा। ये कहा है लीगल काउंसिल जो है अली जफर के। मीशा शफी ने भी अपनी लीगल टीम तैयार कर ली है और उन्होंने कहा है कि अब जो भी मेरे मामलात हैं सेक्सुअल हैरेसमेंट के हवाले से वो मेरी लीगल टीम देखेगी। आज उनके जो वकील हैं उनका ये बयान भी आया था कि सबूत मौजूद है मीशा शफी के पास, और अगर वो नहीं सबूत उनके पास होते तो वो इतना बड़ा इल्जाम नहीं लगाती। और उनके वकील ने यह भी कहा है कि अब एक ही जरिया है कि अली जफर साहब माफी मांगे, एक्सेप्ट करें कि उनसे गलती हुई है, तो ये मामला खत्म हो सकता है, अदरवाइज वो कोर्ट जाने के लिए तैयार है। अब ये मामला ज़ेरे बहस है, सोशल मीडिया पर भी है, टेलीविजन पर भी है, कोई किसी की साइड ले रहा है, कोई अदाकार किसी और की साइड ले रहा है, कोई मीशा शफी की साइड पे है तो कोई अली जफर की साइड पर है। लेकिन मैं इस इशू पे बाद में बात करूंगा। मैं एक और बहुत अहम इशू पे बात करना चाह रहा हूं जो कि इसी केस से जुड़ा हुआ है। आज स्टेट मिनिस्टर फॉर इंटीरियर तलाल चौधरी साहब से भी सहाफियों ने बात की। सहाफियों ने इस हवाले से सवाल नहीं किया, लेकिन खुद से ही तलाल चौधरी साहब ने इस इशू पर बात की, और जो उनका बयान था हैरानकुन बयान है, क्योंकि उन्होंने अली जफर और मीशा शफी के किरदार पर सिर्फ सवाल नहीं उठाया, उन्होंने इन दोनों के किरदार पर हमला किया है। बाकायदा तलाल चौधरी ने इन दोनों के किरदार पर हमला किया है और यह कहा है कि जिस तरह की इनकी फिल्में हैं, जिस तरह की इनकी तस्वीर है, उसके बाद सेक्सुअल हैरेसमेंट कहां से हो सकती है, यह तलाल चौधरी साहब ने कहा है। उन्होंने कहा है कि यह मिली भगत लगती है सिर्फ इसलिए ताकि ये अदाकार अपनी रेटिंग बढ़ा सके, अपनी रैंकिंग बढ़ा सके। ये मिनिस्टर का बयान है, किसी अदाकार का बयान नहीं, किसी गली मोहल्ले में आम शख्स का बयान नहीं है। ये एक रिस्पॉन्सिबल मिनिस्टर का बयान है, रिस्पॉन्सिबल जिनको होना चाहिए उनका बयान है, जो कि कहते हैं कि ये अदाकार जो है मिली भगत कर रहे हैं। 2 बच्चे मीशा शफी साहबा के हैं, 2 बच्चे अली जफर साहब के हैं। क्या एक दूसरे पर सिर्फ रेटिंग के लिए और रैंकिंग के लिए ये इतना बड़ा इल्जाम लगाएंगे? अली जफर को क्या मजीद शोहरत की जरूरत है जो वो इस तरह की मिली भगत करेंगे, अपने ऊपर इतना बड़ा इल्जाम ले लेंगे? जहां दुनिया भर में उनका नाम मशहूर है, वो इतना बड़ा इल्जाम ले लेंगे ताकि उनकी रेटिंग बढ़ जाए। इससे रेटिंग और रैंकिंग कैसे बढ़ती है तो शायद तलाल चौधरी साहब ही एक्सप्लेन कर सकेंगे, जिनको हमने प्रोग्राम में दावत भी दी थी लेकिन वो आए नहीं। लेकिन इस तरह की बात करना इस हसास मौजू पर, हरासमेंट हुई है नहीं हुई है, शायद इसका फैसला अब अदालत में होगा या अदालत के बाहर होगा, लेकिन बड़ा ही हसास इशू है। इस पर एक वजीर मुमलिकत का यह बयान देना कि मिली भगत है, और जैसी इनकी फिल्में हैं, जैसी इनकी तस्वीर है, उसके बाद सेक्सुअल हैरेसमेंट का सवाल कहां से पैदा होता है? ये अहम इसलिए क्योंकि अगर कल को कोई कानून साजी होती है, कानून साजी के बाद कोई कानून पर अमल होता है तो इंटीरियर मिनिस्ट्री का उसमें एक रोल हो सकता है बाकायदा। लेकिन तलाल चौधरी साहब की एक अपनी राय है, एक अपना माइंडसेट है। ये माइंडसेट किस चीज की अक्कासी करता है इस पर हम बात करेंगे, लेकिन जरा सुनिए कि तलाल चौधरी साहब ने आज रिपोर्टर से गुफ्तगू करते हुए इसे क्या कहा। इतनी हरासमेंट की खबरें चला देते हैं, ये मिली भगत लगती है मुझे दोनों की। वो अपनी रेटिंग और रैंकिंग बढ़ाने के लिए, आपके कैमरों को कैप्चर करने के लिए ये मिली भगत से चला रहे हैं। जिस तरह की उनकी फिल्में और तस्वीरें हैं उसके बाद हरासमेंट तो रहती नहीं, जिस तरह की उनकी फिल्में और तस्वीरें हैं उसके बाद हरासमेंट तो रहती नहीं। तलाल चौधरी साहब क्या कहना चाह रहे थे? जिस तरह की तस्वीर है, जिस तरह की फिल्में, इसके बाद हरासमेंट तो रहती नहीं, कि अगर कोई शख्स फिल्मों में काम कर रहा है, कोई शख्स तस्वीर एक दूसरे के साथ बना रहा है, तो क्या उसके साथ हरासमेंट नहीं हो सकती? क्या कहना चाह रहे हैं तलाल चौधरी साहब? बेहतर होता वो खुद अपनी पोजीशन को एक्सप्लेन करते, लेकिन वो हमारे साथ शो पर मौजूद है नहीं। मेरे साथ
نگہداد صاحبہ ہیں جو کہ لیگل کاؤنسل ہیں میشا شفیع کی. بہت بہت شکریہ نگہداد، آپ نے ہمیں جوائن کیا. اور اس کے علاوہ ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ ہمارے ساتھ فرزانہ باری صاحبہ بھی موجود ہیں اور ماروی سرمد صاحبہ بھی موجود ہیں. فرزانہ باری صاحبہ، پہلے میں آپ کی طرف آتا ہوں. طلال چودھری صاحب کا یہ بیان کہ جس طرح کی فلمیں ہیں ان کی، جس طرح کی تصاویر ہیں، اس کے بعد سیکشل ہریسمنٹ، جنسی ہراساں ہونے کا تو سوال پیدا ہی نہیں ہوتا. کیا کہیں گے اس پر آپ؟ دیکھیں، میں سمجھتی ہوں کہ ان کی اس بات کی جتنی بھی مذمت کی جائے وہ کم ہے، اور یہ انتہائی جاہلانہ اور ایک پیٹریارکل میزوجنسٹ مائنڈ سیٹ ہے کہ آپ یہ سوچیں کہ یہ ظاہر ہے کہ جو فلم انڈسٹری کے اندر جو لوگ اس سے وابستہ ہیں وہ اپنے پروفیشنز کے اندر فلمیں بناتے ہیں اور ہم سب لوگ وہ فلمیں دیکھتے ہیں. اور یہ کہنا کہ کوئی بھی اداکار یا کوئی شخص جو اس طرح کے شعبے سے وابستہ ہے تو ان کے ساتھ کوئی جو مرضی ہراسمنٹ ہو جائے، ان کے خیال میں تو ان کے ساتھ کوئی جنسی اور جبر بھی ہو جائے، ریپ بھی ہو جائے، تو یہ کہیں گے کہ اس میں تو دے ڈیزرو اٹ. ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ ایون جو کسی کو بھی یہ حق نہیں ہے کہ وہ کسی کو کسی بھی کانٹیکسٹ کے اندر جو ہے کی مرضی کے بغیر جو ہے کسی قسم کی ایڈوانسز کی جائے اور اس کو سیکچولی ہراس کیا جائے. اسی لیے یہ قانون پاس ہوا ہے اور یہ سب پہ اس کا اطلاق ہوتا ہے. اور یہ مائنڈ سیٹ جو ہے میں سمجھتی ہوں اگر ہمارے لیڈروں کا ہے تو پھر اس میں تو کوئی میں سمجھتی ہوں کہ ہمیں اس پہ وہ نہیں ہونا چاہیے کہ پھر پاکستان کے جو وہ والا حصہ جو کہ ہمیشہ جب عورتیں ہمت کر کے، آپ دیکھیں ہمارے سماج میں کوئی اتنی آسان بات نہیں ہوتی ہے، کیونکہ آپ نے دیکھ ہی لیا کہ جس طرح کی باتیں میشا شفیع کے اوپر کی جا رہی ہیں، مطلب کسی بھی عورت کے لیے بڑی ہمت کرنی پڑتی ہے کہ اپنی اس چیز کا جو ہے وہ پبلک میں جا کے اس کا اظہار کرنا. میں اس سلسلے میں لیکن فرزانہ باری صاحبہ یہاں پر انہوں نے صرف میشا شفیع کے کردار پر آواز نہیں اٹھائی یا حملہ نہیں کیا، انہوں نے علی ظفر کو بھی کہا. انہوں نے کہا یہ دونوں کی ملی بھگت سے ہو رہا ہے صرف اپنی ریٹنگ کے لیے. میں ذرا ماروی سرمد صاحبہ کے بھی اس پہ اوپینین لے لوں. ماروی سرمد صاحبہ، آپ نے سنا کیا کہہ رہے ہیں؟ اسٹیٹ منسٹر ہیں، اسٹیٹ منسٹر فور انٹیریئر. کل کو اگر کوئی قانون سازی ہوتی ہے، اس پہ عمل درآمد کرنا ہے تو ان کا ایک رول ہو سکتا ہے باقاعدہ اس میں. کیا کہیں گے اس بیان پر آپ؟ جی بہت بہت شکریہ شہزاد صاحب. پہلے تو آپ کا شکریہ کہ آپ اس موضوع کو لے کر اتنا سینسیٹیولی ڈیل کر رہے ہیں، جو کہ ٹی وی پر مجھے بہت کم نظر آیا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو طلال چودھری صاحب کا بیان ہے، میں تو اس کی جتنی مذمت میرا خیال ہے ہم سب کر سکیں کم ہے. طلال صاحب جو ہے وہ ایک عام ممبر پارلیمنٹ نہیں ہے، ایک عام پولیٹیشین نہیں ہے. وہ اس ملک کے فیڈرل انٹیریئر منسٹر ہیں، منسٹر آف اسٹیٹ ہے. اور انہوں نے جتنے بھی یہ تمام قوانین ہیں ان کے نفاذ پر، ان کے عمل درآمد کے وہ ذمہ دار ہیں. اب مجھے یہ بتائے کہ اگر وہ اس چیز کو سمجھ ہی نہیں رہے، سیکشل ہراسمنٹ کتنا سیریس عمل ہے اور کتنا سیریس جرم ہے، اور آپ کے ملک نے اس کو کرمنلائز کیا ہوا ہے، اور آپ یہ طلال چودھری صاحب نے جو آج بیان دیا ہے وہ تو سیکشل ہراسمنٹ کو ٹریویلائز کر رہے ہیں شہزاد صاحب. یعنی آپ نے اس کو اتنا ٹریویل بنا دیا کہ آپ یہ فرما رہے ہیں کہ یہ تو صرف اپنی ریٹنگ کے لیے جو ہے وہ یہ کر رہے ہیں، ورنہ ایسی بات کوئی نہیں ہے. یہ مائنڈ سیٹ کیا ہے ماروی صاحبہ؟ یہ مائنڈ سیٹ کیا ہے کہ اگر آپ فلموں میں کام کر رہے ہیں، اگر آپ کی تصاویر ہیں تو پھر آپ کے ساتھ سیکشل ہراسمنٹ نہیں ہو سکتی؟ آپ تو الزام لگا ہی نہیں سکتے کہ جنسی ہراساں آپ کو کیا جا سکتا ہے. ایبسولوٹلی. دوسرا ایشو یہ ہے کہ دیکھیے وہ جیسے بھی کپڑے پہنتی ہیں یا جس کے ساتھ بھی اٹھتی بیٹھتی ہیں ان کی پرسنل چوائس ہے. اور یہ طلال صاحب تو اس پارٹی سے ہیں نا جو یہ کہہ رہے ہیں ووٹ کو عزت دو. تو آپ جب کسی عورت کی چوائسز کو عزت نہیں دے سکتے، آپ کون سے ووٹ کی بات کر رہے ہیں؟ آپ لوگ ووٹ کو عزت اور چوائسز کو عزت صرف اس وقت دینا چاہتے ہیں جب وہ آپ کو سوٹ کرتا ہے، کنوینئنٹ ہے. آپ خواتین کو آپ یہ کیسے سمجھ سکتے ہیں کہ کوئی خاتون اگر کسی خاص قسم کے کپڑے پہنتی ہے، کسی خاص طبقے سے تعلق رکھتی ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ سیکشل ہراسمنٹ اور اس قسم کی جرائم کی شکایت ہی نہیں کر سکتی؟ یعنی اس کا مطلب ہے کہ اس کے ساتھ سیکشل ہراسمنٹ ہونا جائز ہے. کیا آپ کو لگتا ہے ماروی سرمد صاحبہ کہ علی ظفر کو یا پھر میشا شفیع کو کیمراز کی ضرورت ہے، ریٹنگز کی ضرورت ہے، اپنی رینکنگ بڑھانے کی ضرورت ہے، کیمرہ کی توجہ ان پر ہو، اس کی ضرورت ہے کہ وہ اتنا بڑا الزام اپنے سر پہ لیں گے؟ میرا خیال ہے شہزاد یہ جو ہے طلال صاحب نے اپنی ریٹنگ بڑھانے کے لیے کیا ہے.
اس سب کی ضرورت طلال صاحب کو ہے. وہ ہر روز جو ہم جب سے پیناما شروع ہوا ہے تو یہ سب یہ جو خاص طور پہ یہ دو پارٹیاں ہیں, ان کو میں رائٹ ونگ پارٹیاں کہتی ہوں, یہ ان کے شعبدہ بازوں اور ان کا ایک شعبدہ بازوں کا گروپ ہے دونوں کا, اور ان کی کوشش ہوتی ہے ون لائنر چھوڑ کے یہ ریٹنگ لیں, یہ کیمرہ لیں, یہ آپ سیاست کریں جتنی آپ نے سیاسی بیان بازی کرنی ہے, لیکن اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ یہ دونوں پاکستان کے سٹارز ہیں, بہت بڑے سٹارز ہیں, پاکستان کو انٹرنیشنلی ریپرزینٹ کرتے ہیں. ہمیں نہیں پتا دونوں میں سے کون صحیح ہے کون غلط ہے, لیکن مقبول سٹارز ہیں. ایک منسٹر کا ان کے بارے میں بیان دینا کہ اپنی ریٹنگ کے لیے ملی بھگت کر رہے ہیں, یہ میرے خیال سے بڑا بہت ہی اہم بیان تھا ان کا. اس حوالے سے نگت ہمارے ساتھ موجود ہے. نگت صاحبہ ذرا آپ بتائیے گا, کوئی ملی بھگت ہے میشا شفیع کی اپنی ریٹنگ بڑھانے کے لیے, مقبولیت بڑھانے کے لیے؟ دیکھیں جی, میرا تو یہ خیال ہے کہ جب بھی کوئی خاتون جو ہے وہ سیکشل ہراسمنٹ کے ایلیگیشنز لے کے سامنے آتی ہے تو وہ اس کے بہت سی چیزیں اسٹیک پہ ہوتی ہیں, اس کی ریپوٹیشن, اس کی فیملی, اس کا کریئر, اور خاص طور پہ ہمارے معاشرے میں جہاں پہ سیکشل ہراسمنٹ ایلیگیشنز کی بات کرنا بذات خود جو ہے وہ ایک جرم سمجھا جاتا ہے اور وکٹم بلیمنگ شروع ہو جاتی ہے. تو میرا نہیں خیال کہ کوئی بھی عورت, چاہے وہ میشا ہو, چاہے وہ کسی بھی طبقے سے تعلق رکھتی ہو, اس کے ساتھ ہراسمنٹ نہیں ہوئی ہے اور وہ ہراسمنٹ کی ایلیگیشنز کسی پہ لگائے صرف اپنی ریٹنگز بڑھانے کے لیے یا فیمس ہونے کے لیے, ایسا کچھ نہیں ہوتا. اگر آپ ابھی بھی سوشل میڈیا پہ دیکھیں تو جتنا میشا کو ٹرولنگ کی جا رہی ہے اور جتنا اس کو بلنگ کی جا رہی ہے اس کے الزامات پہ, وہ آپ کو علی ظفر کے حوالے سے نظر نہیں آئے گا, جبکہ علی ظفر کے لیے بہت سے انیبلرز کھڑے ہیں جو کہ میڈیا سے بھی تعلق رکھتے ہیں, جو کہ ان کی اپنی کلاس سے ہیں, جو کہ ان کے اپنے فرینڈز میں ہیں. تو میرا یہ خیال ہے کہ یہ اس طرح کی بات کرنا انتہائی افسوسناک ہے, اور خاص طور پہ ایک اسٹیٹ منسٹر کی طرف سے یہ بیان آنا, یہ اس مائنڈ سیٹ کی عکاسی کرتا ہے جو کہ ہمارے پورے معاشرے کا مائنڈ سیٹ ہے. تو آپ یہی دیکھ لیں کہ پارلیمنٹ میں جو لوگ بیٹھے ہیں جو اس طرح ہماری قانون سازی کرتے ہیں, تمام کی بات نہیں کر رہی ہوں, لیکن اس مائنڈ سیٹ کی بات کر رہی ہوں جو یہ کہتے ہیں کہ جو اداکارائیں ہیں یا جو عورتیں میڈیا میں کام کرتی ہیں ان کے ساتھ تو سیکشل ہراسمنٹ ہو ہی نہیں سکتی کیونکہ وہ اس فیلڈ میں کام کرتی ہیں. صحیح. اب مجھے ذرا اس بات کا جواب دے دیجئے, آپ کو نوٹس ملا ہے علی ظفر صاحب کی لیگل ٹیم کی طرف سے, کیونکہ ہمیں بتایا گیا ابھی نوٹس تیار کیا جا رہا ہے؟ نہیں جی, ہمیں کوئی نوٹس نہیں ملا ہے, اور جو پورے سوشل میڈیا پہ پروپیگنڈا پھیلایا جا رہا ہے اور نوٹس کی کوئی کاپی بھی آئی ہے وہ فیک ہے, وہ پروپیگنڈا ہے, اور جو لوگ اس کو آگے فارورڈ کر رہے ہیں وہ پروپیگنڈا کو فارورڈ کر رہے ہیں. سو میری لوگوں سے گزارش ہوگی برائے مہربانی ویریفائی کر کے چیزوں کو دیکھیں, ہر کسی چیز پہ اندھا اعتماد نہیں کر لیں. اچھا نگہت صاحبہ, ابھی ہماری جو بات ہوئی ان کے لوئر سے, انہوں نے کہا ہم نوٹس تیار کر رہے ہیں, اور یہ بات درست ہے 100 کروڑ کے ہرجانے کا دعویٰ کریں گے اگر معافی نہیں مانگی گئی. وہ ایک بات کی کہانی ہے. میں صرف ایک لیگل پوائنٹ آپ سے یہ جاننا چاہ رہا ہوں کہ اگر کسی خاتون کے ساتھ یا میشا شفیع کے ساتھ کوئی سیکشل ہراسمنٹ کا معاملہ ہوا بھی ہے, اس کو ثابت کرنا بڑا مشکل ہوگا. ایک طریقہ تو یہ ہے کہ وہاں پہ کوئی گواہ موجود تھا یا نہیں موجود تھا, اور کیا طریقہ ہو سکتا ہے یہ ثابت کرنے کا؟ اٹس یور ورڈ اگینسٹ مائی ورڈ والی بات ہو جائے گی پھر تو. دیکھیں قانون میں تو یہ بات ہے کہ آپ نے ایویڈنس پرووائڈ کرنی ہے اور آپ کے پاس پروف ہونا چاہیے, لیکن یہ قانون میں اس طرح کی چیزیں, اور میرا یہ خیال ہے کہ اب ایک جورسپروڈنس ڈیولپ ہونی چاہیے, کیونکہ جب کوئی خاتون آگے آتی ہے اور خاص طور پہ فزیکل ابیوز کو لے کر کے سامنے آتی ہے تو اس کا آف کورس پروف نہیں ہوتا. کوئی آپ کے ساتھ فزیکلی جو ہے وہ ہراساں آپ کو کر دے تو آپ کیا اس کی اس وقت فلم تو نہیں بنا سکتے, آپ اس کو یہ تو نہیں کہہ سکتے رک جاؤ ذرا میں تصویر لے لوں. تو یہ بہت ضروری ہے کہ ہمارے قوانین کی انٹرپریٹیشن اس طرح ہو کہ تمام برڈن وکٹم پہ نہ جائے. لیکن تمام برڈن جو ہے آپ اکیوز پہ بھی نہیں ڈال سکتے نا. مثال کے طور پہ اس کیس میں صرف میشا شفیع کا ایک الزام لگا دینا مجرم تو نہیں قرار دیا جا سکتا اس الزام کی بنیاد پہ علی ظفر کو. کوئی تو چیز ہوگی نا, کیونکہ جیسے میں نے کہا ایک ان کا ورڈ ہے, ایک میشا شفیع کا ورڈ ہے. سامنے آئی ہیں, یہ صرف میشا کی بات نہیں ہے, یہ میشا کی بات نہیں ہے, بہت سی دوسری خواتین بھی سامنے آئی ہیں, صرف ایک ہی اداکار کو لے کر کے, نہ صرف ان کے اپنے میڈیا سے آئی ہیں بلکہ ان کی اپنی کمیونٹی سے بھی آئی ہیں. فرزانہ باری صاحبہ, یہ ذرا ایکسپلین کر دیجئے گا کہ اس کیس میں جیسے ہمیں نظر آتا ہے اگر کوئی گواہ موجود نہیں ہے وہاں پہ تو اٹس یور ورڈ اگینسٹ مائی ورڈ والی بات ہے, تو کیسے ثابت بھی کیسے ہو سکتا ہے یہ کہ جنسی ہراساں کیا گیا تھا یا نہیں کیا گیا تھا؟
देखें, पूरी दुनिया में जहाँ पे ये सेक्सुअल हरासमेंट का कानून मौजूद है, वहाँ पे जो सेक्सुअल हरासमेंट के केसेस की इन्वेस्टिगेशन है ना, उसकी बाकायदा ट्रेनिंग होती है। हर कोई, क्योंकि ये बड़ी सब्जेक्टिव जिसको हम कहते हैं, इसके ऊपर बड़ी सब्जेक्टिव डिसीजंस होती हैं। इसके अंदर बाकायदा लोगों को ट्रेन किया जाता है जो दोनों पार्टीज को सुनते हैं। देखिए, अगर कोई किसी को इनअप्रोप्रिएटली किसी जगह पे हाथ लगा देता है कोई आदमी, मिसाल के तौर पे किसी औरत को, और तो वो क्या उसका क्या सबूत वो पेश कर सकती है? तो उसके अंदर पाकिस्तान में हमने कानून तो पास कर दिया, लेकिन हमने उसके साथ जो एक सिस्टम बनाना चाहिए था जिसमें बाकायदा एक्सपर्ट होते हैं जो कि फिर इन्वेस्टिगेट करते हैं, लोगों के दोनों पार्टियों को बिठाते हैं, उनसे बातचीत करते हैं, और फिर एक सब्जेक्टिव जो है वो भी वर्डिक्ट आता है। और एक जहां दूसरी तरफ, क्योंकि आजकल जो हरासमेंट में टेलीफोन या वो होता है तो कुछ एविडेंस होता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि जहां एविडेंस नहीं है वहां पे कोई तरीका नहीं है कि ये इस चीज को एस्टेब्लिश किया जाए कि कौन सी पार्टी जो है वो दुरुस्त बात कर रही है और कौन सी नहीं है। लेकिन हमारे यहाँ वो एक्सपर्टीज उसके साथ अभी तक मौजूद नहीं है। एक और बात मैं करना चाहती हूँ, हमने बार बार देखा कि जब सेक्सुअल हरासमेंट का खवातीन हिम्मत करके सामने आती हैं तो बहुत ज्यादा पब्लिक की तरफ से ऐसा एक माइंडसेट है जो उन्हीं को बुरा भला कहना शुरू कर देता है। तो हम पहले भी हमारा ये मैं सोच रही थी और मैं ये डिमांड करनी चाहिए पार्लियामेंटेरियंस के साथ कि इस कानून के अंदर एक ये भी हमें शिक डालनी चाहिए कि किसी को भी, जैसे होता है ना कि जब कोई केस कोर्ट में होता है तो हम फिर उसके ऊपर बात नहीं कर सकते क्योंकि वो जो है वो इस इशू पे मतलब उसके खिलाफ है। हम इसी तरह सेक्सुअल हरासमेंट सब जुडिस हो, अगर ये मामला सब जुडिस है तो उस पर बनाव की जाए। ठीक है मारवी साहब, वन लास्ट कमेंट शॉर्ट इसको रखिएगा। अब तलाल साहब की मैंने बात आपको सुनवा दी, मजम्मत आप सब कर रहे हैं, आई एम श्योर मरियम नवाज साहबा ने भी सुना होगा, मरियम औरंगजेब साहबा ने भी सुना होगा। डू यू थिंक ये जो लीडिंग फीमेल्स हैं पार्टी में उनको स्टेप फॉरवर्ड करना चाहिए और कम से कम इस तरह की बयानबाजी को रोकना चाहिए, इसकी खुलकर मजम्मत करनी चाहिए ताकि आगे कोई ऐसे मिनिस्टर बात ना करे? देखिए, ये तो होना चाहिए, उसूलन जो आपने फरमाया ऐसा ही होना चाहिए कि कम से कम अगर आप जो एक्यूज्ड है उसके भी हल्का बाप से ताल्लुक रखते हैं तो हम कम से कम खामोश रहिए, बिकॉज यू डोंट नो। मैं आपको एक बात बताऊं शहजाद, एक बार मेरे साथ भी ये हुआ था। मैं बहुत आज से कोई 15-20 साल पुरानी बात है, एक एनजीओ में मैं काम करती थी और उसमें एक साहब हैं, बड़ी उम्र के साहब थे उस वक्त। उन्होंने मेरी कमर के ऊपर अनवांटेड टच किया और मैंने वो शोर मचा दी। उस वक्त तो ये कानून नहीं था सेक्सुअल हरासमेंट का। तो आप यकीन कीजिए कि तमाम लोग जो उनके दोस्त थे उन्होंने कहा जी हमारे साथ तो ये 40 साल से दोस्त हैं और इन्होंने कभी ऐसी हरकत नहीं की, लिहाजा ये बात आपकी गलत है। और वो मुझे कोई रेमेडी अवेलेबल नहीं थी। मुझे जो है ये साबित करने में परेशानी हो रही थी, बिकॉज वो तो मुकर गए फौरन, उन्होंने कहा कि मैंने तो नहीं लगाया हाथ। तो बात ये है कि ये आपकी बात या आपका पॉइंट बिल्कुल दुरुस्त है कि इन केसेस में जूरिस्प्रूडेंस जो है वो मुख्तलिफ, उसमें बर्डन ऑफ एविडेंस मुख्तलिफ होता है और एविडेंस की शक्ल मुख्तलिफ होती है। बहुत बहुत शुक्रिया। मारवी सरमद के साथ मौजूद थी, फरजाना बारी साहब आप भी मौजूद थी और निगहदाद ने भी हमें ज्वाइन किया। आप तीनों का बहुत बहुत शुक्रिया। अब देखना यह है कि पार्टी क्या इस बात का नोटिस लेती है, क्योंकि जिस गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा स्टेट मिनिस्टर साहब ने किया है वो हमने आपको दिखाया। इस तरह की बात उन्होंने की जो कि शायद उनको नहीं करनी चाहिए थी, बल्कि यकीनन नहीं करनी चाहिए थी। किसी की किरदार कशी आप इस तरह नहीं कर सकते, किसी के किरदार पर इस तरह हमला नहीं कर सकते आप ये कह के कि ये तो फिल्मों में काम करते हैं तो इनके साथ जिनसी हरासमेंट तो हो ही नहीं सकती। ये बड़ी अजीब सी बात थी। इस वक्त एक ब्रेक हम लेंगे प्रोग्राम में और इसके बाद हम मजीद बात करेंगे। एक बहुत इंपॉर्टेंट इशू पे हमारे साथ रहेगा देवदास। वेलकम बैक नाज़रीन। जिस दिन से मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को नाअहल किया गया है, जिस दिन से वो अपने ओहदे से हटे हैं, बार बार कहते हैं कि मईशत तबाह हो गई है क्योंकि मैं वजीर आजम नहीं हूं। फिर ये भी कहते हैं कि स्टॉक मार्केट में हमने देखा जो 53,000 पे थी वो भी गिर गई क्योंकि मुझे हटा दिया गया मनसब से। ये भी कहा है उन्होंने कि लोड शेडिंग में इजाफा हो गया है क्योंकि मैं वजीर आजम नहीं हूं। जब मैं वजीर आजम था तब लोड शेडिंग नहीं होती थी। क्या कहते रहे नवाज शरीफ साहब, सुनिए जरा। नवाज शरीफ के दौर में महंगाई थी? नहीं थी। आज महंगाई ने सर उठाया है, डॉलर आज बढ़ रहा है, रुपया गिर रहा है, मुल्क के ज़र मुबादला में कमी आ रही है। आज मुल्क के अंदर अंधेरे, लोड शेडिंग। आज स्टॉक मार्केट का हाल देखो, कहां 53,000 में जब नवाज शरीफ वज़ीर आज़म था, आज 40,000 से नीचे चली गई।
पेट्रोल और तेल की कीमतें फिर बढ़ रही हैं। जब तक मैं वज़ीर आज़म था, तेल की कीमतें, पेट्रोल की कीमतें नहीं बढ़ी यहाँ पर पाकिस्तान के अंदर। ये पाकिस्तान की जो इकोनॉमी को धचका लगा है, ये गरीब लोगों के रोजगारों पे लात मारी गई है। अगर पाकिस्तान का ये तरक्की का अमल जारी रहता, एक एक बेरोजगार नौजवान को बाइज्जत रोजगार मिल जाता। महंगाई में इजाफा हो गया, लोड शेडिंग में इजाफा हो गया, मईशत का हाल बुरा हो गया, क्योंकि नवाज शरीफ साहब वजीर आजम नहीं है। शायद वो ये भूल जाते हैं कि इस वक्त हुकूमत पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की है। इस वक्त जो मौजूदा वजीर आजम है शाहिद खान अब्बासी साहब, वो आज भी हमें बताते हैं कि मईशत कितनी तेजी से तरक्की कर रही है, ग्रोथ कितनी ज्यादा होगी अगले आने वाले साल में, वो ये बताते रहते हैं। लेकिन अब नवाज शरीफ साहब जो बात कर रहे हैं ना, वो अपनी हुकूमत से बढ़कर हैं। अब वो कहते हैं कि इस पार्लियामेंट में ही दमखम नहीं रहे। वो जब नहीं रहे पार्लियामेंट का हिस्सा, तो वो कहते हैं पार्लियामेंट में ही दमखम नहीं रहे। अब मसला ये है कि यही बात इमरान खान साहब पिछले 5 साल से कर रहे हैं। वो बार बार कहते हैं कि इस पार्लियामेंट की हैसियत नहीं है। जो जबान इस्तेमाल करते हैं इमरान खान साहब पार्लियामेंट के हवाले से, वो गैर मुनासिब है। लानत देना गैर मुनासिब है, बुरा भला गाली देना गैर मुनासिब बात है। लेकिन वो जो ये बात करते हैं कि पार्लियामेंट की कोई हैसियत नहीं है, अब वो बात नवाज शरीफ साहब भी कह रहे हैं। कल उन्होंने साथियों से ये कहा कि इस पार्लियामेंट में दमखम नहीं है। जब अगली पार्लियामेंट आएगी तब हम देखेंगे कि हमने क्या करना है। इस पर बात करने के लिए और दीगर इश्यूज पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सेनेटर मुशाहिदुल्लाह खान साहब। बहुत बहुत शुक्रिया मुशाहिदुल्लाह खान साहब, आपने हमें वक्त दिया। ये इमरान खान साहब कहते रहे कि इस पार्लियामेंट की हैसियत नहीं है। ठीक है, जो लफ्ज वो इस्तेमाल करते हैं वो दुरुस्त नहीं है, लेकिन अब वही बात नवाज शरीफ साहब भी कह रहे हैं। 5 साल तक जो इमरान खान साहब कहते रहे, आज नवाज शरीफ साहब ये कह रहे हैं कि इस पार्लियामेंट में कोई दमखम नहीं है। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, नवाज शरीफ साहब का दमखम कहना और लानत भेजना ये ज़मीन आसमान की बात है। दमखम इसलिए नहीं है कि इसी पार्लियामेंट की 2 बड़ी अपोजिशन की पार्टियां जो हैं, उन्होंने जाके जिस तरह से अदालत में खड़ी, और भी पार्टियां, बल्कि शेख रशीद की भी लगा लें, जमात इस्लामी भी, तो ये और भी कुछ लोग, उन्होंने जाके यानी कि गैर जमहूरी इक़दाम किया नवाज शरीफ के ख़िलाफ़, सिर्फ इसलिए खड़े हो गए कि इससे सियासी तौर पर मैदान में मुकाबला नहीं कर सकते, तो इनको टेक्निकली नॉकआउट करो, और उसमें मुख्तलिफ़ क़ुव्वतों के साथ मिल के वो अपने मकसद में कामयाब हुए। तो जाहिर है फिर उन्हें यही कहना पड़ेगा ना कि दमखम नहीं है। तो खान साहब, इमरान खान साहब जो 4 साल से कह रहे थे कि पार्लियामेंट की कोई हैसियत नहीं है, यहाँ पर सिर्फ रबर स्टैंप है, ये बात दुरुस्त है। अब तो नवाज शरीफ साहब इसी नतीजे पर पहुंचे ना कि इस पार्लियामेंट में दमखम नहीं है कोई। नहीं, वो बात और करते हैं, ये और बात है। दमखम जो है ना, देखें ना, अब 1 महीना रह गया इस पार्लियामेंट का, 1.5, तो और इस वक्त जो सिचुएशन चल रही है, अभी भी कोई आइडियोलॉजिकली तो ठीक नहीं है, बहुत बड़े रिफॉर्म्स की ज़रूरत है। तो इसीलिए उन्होंने कहा है कि हम इस दफ़ा रेफरेंडम करेंगे, वोट को इज्जत दो पे। तो उस सूरत में अगर एक 2/3 मेजॉरिटी क्लियर कट आएगी तो तभी दमखम होगा ना, वरना अगर आपके पास मेजॉरिटी ना हो तो जाहिर है उसे आप ये कह सकते हैं कि 2/3 मेजॉरिटी आएगी तो दमखम होगा। जाहिर है मतलब 2/3 मेजॉरिटी में इस्लाह या अहवाल के लिए, अमेंडमेंट्स के लिए 2/3 मेजॉरिटी तो चाहिए ना। लेकिन इस वक्त गवर्नमेंट आपकी है, प्राइम मिनिस्टर आपके हैं, क्लोज टू 2/3 मेजॉरिटी, आपके इत्तेहादियों के साथ करीब करीब आप पहुंच जाते हैं। तो इतनी पार्लियामेंट स्ट्रांग तो हमने पिछले अदवार में भी नहीं देखी है। तो अच्छी खासी मजबूत पार्लियामेंट है, लेकिन फिर भी ये कहना कि दमखम नहीं है। इसी पार्लियामेंट के और इसी गवर्नमेंट के जो फैसला हुआ 28 जुलाई को, जिसमें जो मेन लोग 2 थे, नवाज शरीफ और इसहाक डार, जो उन्होंने टेबल टर्न की थी, जिन्होंने मईशत के पहिए को चलाया था, सी पैक किया था और बहुत सारे काम किए थे, डॉलर की कीमत को कंट्रोल रखा, रुपए की, और मतलब कि आपके स्टॉक एक्सचेंज वगैरह ये वो, उनको तो हटा दिया ना, मतलब कि इसी पार्लियामेंट से। ये सालदार साहब को तो किसी ने नहीं हटाया, वो तो खुद लंबी छुट्टी पर चले गए। नहीं, उनको बाकायदा कोर्ट ने तो आज भी कहा 8 तारीख को पेश हो। नहीं, वो तो एक अलग बात है, लेकिन हिट तो किया ना, उसको हिट तो की। देखे ना, जो रियलिटी है उसको तो मानना चाहिए। मेरा ख्याल है इस पे बहस करने का कोई फायदा नहीं। तो फिर नवाज शरीफ साहब को, मरियम नवाज साहब को भी किया है आपके मुताबिक, लेकिन फिर भी वो तो मौजूद है ना। मरियम नवाज उस लिहाज से हुकूमत में तो नहीं थी। मरियम नवाज को बड़ी दिलेरी से, बड़ी जुर्रत से इस वक्त जमहूरियत की जंग लड़ रही है, अपने बाप के साथ कांधे से कांधा मिलाए खड़ी है। वो बाप जो जमहूरियत का और आइन की तक़द्दुस का एक इस्तारा बन चुका है इस मुल्क में, वो अपनी जगह है। लेकिन मैं ये, आपने कहा ना हुकूमत हमारी है, हमारी हुकूमत को तो क्रिपल करने की कोशिश की गई ना, और उसमें काफ़ी हद तक कामयाबी हुई कि मईशत को नुकसान पहुंचा, स्टॉक एक्सचेंज में अरबों रुपए का नुकसान पहुंचा, कई 100 अरब का, 1800 अरब का। इसी तरीके से बहुत सारे इन्वेस्टर भाग गए,
سی پیک جو ہے اس کو دھچکا لگا, انہوں نے کہا اب ہم الیکشن کے بعد کریں گے. تو یہ فال آؤٹس ہیں اور یہ ڈاکومنٹڈ ہے, دنیا اس کو کہہ رہی ہے, مان بھی رہی ہے کہ نواز شریف اور اس کی ٹیم نے بہت اچھا کام کیا تھا لیکن ان کو روک لیا گیا. لیکن مشاہد اللہ خان صاحب, چلیں اس بحث کو بھی اگر میں آپ کی مان لوں کہ نواز شریف صاحب چلے گئے تو انسٹیبلٹی کی وجہ سے معیشت کو نقصان ہوا. نواز شریف صاحب کہتے رہے کہ جب میں تھا معیشت ٹھیک تھی, اسٹاک مارکیٹ ٹھیک تھی, لوڈ شیڈنگ نہیں ہوتی تھی. یہ باتیں اگر میں مان بھی لوں, لیکن اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اب میں نہیں ہوں تو پارلیمنٹ بھی کمزور ہو گئی ہے. پارلیمنٹ تو کمزور ہوئی نا جب نواز شریف صاحب کے نہ ہونے کی وجہ سے. نہیں, نواز شریف کے دیکھیں پارلیمنٹ کا جو سب سے مضبوط استعارہ تھا وہ تو نواز شریف تھا نا, جس کو کروڑوں لوگوں نے ووٹ دیے, جس کی پارٹی کو, اور جو ایک ایجنڈا لے کے چل رہا تھا. جب اس کو ہٹا دیا تو کمزوری ضعف تو پیدا ہوگا یا نہیں ہوگا. مطلب اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہمیں انویسٹر یہ کہتا ہے کہ آپ اپنے وزیر اعظم کو نہیں بچا سکے, ٹھیک ہے, تو آپ ہماری انویسٹمنٹ کو کیسے بچائیں گے. اور یہ نہیں کہتا کہ آپ کے ملک میں احتساب اگر ٹھیک ہوگا, بڑوں کا بھی احتساب ہوگا تو اچھی بات ہے, ہمیں اور اعتماد آئے گا آپ کی معیشت پر. ہاں نہیں, اگر یہ احتساب ہو رہا ہوتا تو وہ ضرور یہ کہتے, لیکن یہ احتساب نہیں ہو رہا, یہ انتقام لیا جا رہا ہے. کون سا انویسٹر ہے ویسے, بتا سکتے ہیں کون سا انویسٹر ہے جو یہ شکوہ کرتا ہے کہ نواز شریف صاحب کو غلط. ہر انویسٹر یہی کہتا ہے. اور بات یہ ہے کہ احتساب اگر ہو رہا ہوتا نا تو 456 افراد کے خلاف ہوتا نا, نواز شریف کا تو نام نہیں تھا. نواز شریف کے خلاف کرپشن کا 1 روپیہ ثابت نہیں ہوا. احتساب جن کے ثابت ہوئے ہوئے ہیں کرپشن کے پیسے, ان کا نہیں ہو رہا, اور کرپشن کرنے والے نواز شریف کا احتساب کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو بھائی انویسٹر تو پھر صحیح سوال کرنے والے احتساب کریں. یہ سارے کرپٹ لوگ نہیں ہیں, پیپل پارٹی والے اور عمران خان کے جو لوگ ہیں, یہ احتساب کر رہے ہیں, یہ انہی کا مطالبہ ہے نا, یہی کہہ رہے ہیں نا, ہم ان کے پیچھے کھڑے ہیں نا, یہی کر رہے ہیں نا احتساب. تو آپ کا شکوہ ہے کہ 456 لوگوں کا تو احتساب نہیں ہوا. یہ احتساب کا عمل آپ کی حکومت نے بھی شروع نہیں کیا نا. آپ کی حکومت چاہتی تو احتساب کر سکتی تھی, انہوں نے بھی نہیں کیا. مجھے یاد ہے پہلا FBR کا نوٹس آیا تھا جب یہ معاملہ بہت آگے پہنچ چکا تھا, سپریم کورٹ کی حد تک پہنچ چکا تھا. بھائی جان, حکومتیں احتساب نہیں کرتی, ادارے کرتے ہیں. اور اب کون سا نواز شریف کا, ہماری حکومت نے احتساب کیا ہے, تو جنہوں نے نواز شریف کا احتساب کیا وہی کریں نا 456 کا بھی. ان کا نہ کرنے کا مطلب یہ کہ نواز شریف کے خلاف نواز شریف کا احتساب نہیں ہو رہا, پھر دوسروں کا بھی شروع ہوا نا اس کے. بھائی جان, دوسروں کا کوئی نہیں ہوا, نواز شریف کا احتساب ہو ہی نہیں رہا. نواز شریف کا احتساب ہوتا تو اس سے یہ کہا جاتا کہ یہ تم 5 سال وزیر اعظم تھے, تم نے یہ اتنے بڑے بڑے منصوبے, اس میں سے یہ کرپشن لی, کیک بیک لیا. نہیں کہا نا. آپ کا جو پناما جھوٹا ایک مطلب راگ الاپا جا رہا تھا, آپ اس میں سزا نہ دینے کا مطلب یہ ہے کہ نواز شریف کے اوپر 1 روپے کی کرپشن نہیں ہے. آپ کو بھی نواز شریف صاحب جیل جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں؟ یار دیکھو, جیل وہ پہلے جا چکے ہیں. اگر دیکھیں نا, ان کے خلاف ایک انتقامی کارروائی ہو رہی ہے, اس انتقامی کارروائی کے نتیجے میں ابھی یہ جیل سے کم ہے جو 60 سے زیادہ. مجھے بتائیں کون سا پرائم منسٹر ہے جو کسی JIT کے سامنے پیش ہوا پاکستان کی تاریخ میں؟ آپ کہہ رہے ہیں کہ عدالت جیل وہ پہلے بھی جا چکے ہیں, تو پہلے انہوں نے ڈیل بھی کی تھی, اور ایک ڈیل کا ذکر بلاول بھٹو صاحب نے 2 دن پہلے کیا. ذرا سنیے وہ کیا کہہ رہے تھے. ابھی بھی کہہ رہا ہے کہ آپ پھر سے مجھے ڈکٹیشن دو, میں وہ ڈکٹیشن فالو کرنے کے لیے تیار ہوں. ڈیل کاٹنے کے لیے کوشش کر رہا ہے. آج بھی ان کا جدوجہد یہ ہے کہ ہمیں واپس اپنائیں, ہم پھر سے آپ کا ڈکٹیشن پر چلنا چاہتے ہیں. بلاول بھٹو کہہ رہے ہیں کہ ابھی بھی ڈیل سٹرائک کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ڈیل دو, ہم آپ کے اشاروں پہ چلنے کے لیے تیار ہیں. کیا کوئی ڈیل دیکھیں, بلاول بھٹو کو صرف یہ سوچنا چاہیے کہ ان کی والدہ محترمہ نے NRO کیا تھا یا نہیں کیا تھا, اور عین اس وقت کیا تھا جب میثاق جمہوریت سائن ہو رہا تھا ایک طرف, اور دوسری طرف وہ لندن میں بھی بات کر رہی تھی اور دبئی میں آ کے NRO کر لیا تھا. لیکن وہ پیپلز پارٹی کہتی ہے اسی NRO کی وجہ سے نواز شریف صاحب بھی پاکستان واپس آئے تھے. ہم نے نہیں کہا تھا انہیں NRO کرے, اور نہ لیکن راستہ تو ہموار ہوا ہے. نہیں, بالکل غلط بات ہے. ایک تو مطلب کہ کرائم کرتے ہیں اور دوسرے کے کندھے پہ رکھ کے بندوق چلاتے ہیں. ہم نے کہا تھا انہیں کہ یہ کرو, مطلب کرپشن کے کیسز ختم کراؤ. اس وقت کرپشن یاد نہیں آئی, آج کرپشن یاد آئی ہوئی ہے. عجیب بات ہے یار. اور وہ جو 10 سال کا معاہدہ آپ لوگ کر کے گئے تھے, کون سا 10 سال کا نواز شریف صاحب کا, وہ جس میں حریری وغیرہ آئے تھے. بھائی ایک آدمی جیل میں تھا, ایک آدمی جیل میں تھا. جیل میں جو آدمی ہوتا ہے نا وہ آزاد نہیں ہوتا. دنیا میں آیت اللہ خمینی بھی چلے گئے تھے پیرس, ان کو بھی پھانسی کی سزا ہوئی تھی نا, تو چلے گئے تھے نا. معاہدہ تھا یا نہیں تھا, جو بھی تھا, جیل میں تھے وہ چلے گئے. معاہدہ تھا. ان کے یہ جو ہمارے مسلم اخبار کے جو تھے, یہ کیا نام ان کے والد صاحب آقا مرتضیٰ پویا, یہ 2 بندے گئے تھے وہاں سے,
تو نواز شریف چلے گئے تو کیا ہوا بھائی؟ مطلب ڈیل اور کر کے نواز شریف کو ہائی جیکر بنایا ہوا تھا جھوٹے اس مرتبہ بھی کسی ڈیل کا امکان ہے، یا اگر نواز شریف صاحب کو جیل بھیج دیا گیا تو وہ اپنی سزا کاٹیں گے اور یہاں پہ رہ کے لڑیں گے؟ یار وہ ڈیل ویل نہیں، پہلے 14 مہینے جیل کاٹی ان کے پورے خاندان نے، کسی نے نہیں کاٹی ایسے. ٹھیک ہے، بات یہ ہے کہ جیل سیل سے کسی کو ڈر نہیں لگتا. ہم نے جد و جہد کی ہے جمہوریت کے لیے اور آج بھی کر رہے ہیں اور کریں گے. اور اس کے رستے میں اگر کوئی رکاوٹیں آتی ہیں، کوئی تکلیفیں آتی ہیں، پہلے بھی برداشت کی، اب بھی کر لیں گے. مسئلہ کیا ہے؟ لیکن نواز شریف کو یہ پتہ ہے، جو سمجھ رہے ہیں نا ایسا ہے نہیں. وہ جب باہر جاتے کہتے ہیں اب یہ آئیں گے نہیں، وہ پھر آ جاتے ہیں. تو اور جو کچھ اس کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے میرے نزدیک، اس کی پورے خاندان کے ساتھ اس کے جذبات سے کھیلا جا رہا ہے. لیکن وہ چٹان کی طرح کھڑا ہوا ہے نا کہ کیا شیخ ملے گا تجھے گل فشانی کر کے، اور کیا پائے گا تو توہین جوانی کر کے. اور تو ڈراتا ہے انہیں آتش دوزخ سے جو آگ کو پی جاتے ہیں پانی کر کے. یہ نواز شریف ہے. لیکن اس میں ایک بات آپ نے ٹھیک کی کہ آپ کے مطابق ان پہ ظلم ہو رہا ہے. ہر کسی کا موقف یہ نہیں کہ ان پہ ظلم ہو رہا ہے. بہت سارے لوگ اس کو احتساب کے طور پر عمران خان اور اپوزیشن کا نہیں ہوگا نا، عمران خان کا نہیں ہوگا نا. وہ کہتے ہیں کہ احتساب ہو رہا ہے اور اسی لیے وہ جوڈیشری کے پیچھے کھڑے ہوئے ہیں جو کہ احتساب کر رہی ہے. ہاں، حالانکہ جوڈیشری کے پیچھے کھڑے ہونے کا کانسٹیٹیوشنلی حق نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے، اگری. انہیں چاہیے کہ جہانگیر ترین کا احتساب کریں، اپنا کریں. بالکل ٹھیک ہے. 20 آدمی ان کے مال لے کے انہوں نے اپنی ووٹیں بیچی ہیں تبدیلی کے. آپ صحیح کہہ رہے ہیں، بہت بڑے سرخیال بنتے ہیں. اپیزمنٹ آف کورٹ کی بھی ضرورت نہیں ہے. آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. آج ایک عمران خان صاحب نے بات کہی ہے کہ ایک بڑی وکٹ گرنے والی ہے. پھر ان سے سوال ہوا کہ چودھری نثار صاحب آنے والے ہیں. سن لیجئے کیا کہا اس کے بعد. اس پر جناب انشاءاللہ ایک بڑی زبردست وکٹ گرنے والی ہے، تو وہ ہمیں زیادہ ضروری ہے کہ اس وقت جو جوائننگز ہو رہی ہیں چودھری نثار، اب یہ ابھی میں نہیں بتانے لگا. ان سے پوچھا گیا کیا چودھری نثار آ رہے ہیں تو انہوں نے کہا یہ میں ابھی نہیں بتانے لگا. پھر فواد چودھری صاحب ان کے ترجمان ہیں، انہوں نے ٹویٹ بھی کیا ہے کہ اس وقت قبل از وقت ہوگا یہ کہنا کہ چودھری نثار آ رہے ہیں. کیا جا رہے ہیں؟ آپ کو علم ہے اس بات کا کیا چودھری نثار پارٹی چھوڑیں؟ کیا تحریک انصاف جوائن کرنے کا کوئی چانس ہے؟ مجھے بالکل علم نہیں ہے، نہ مجھے کوئی انفارمیشن ہے. لیکن میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں، اس سے پہلے ایک محاذ بنایا گیا وہ جعلی سا ادھر صوبہ جنوبی پنجاب کا محاذ جو بنا ہے. جی جی. میں آپ کو ایک بات بتاؤں، یہ اس ملک کے عوام جو ہے نا اب بہت سیانے ہو چکے ہیں اور یہ کسی کی جاگیر نہیں ہے. اور لوگوں کے بے وقوف نہیں بنایا جا سکتا کہ 5 سال اب اقتدار کے مزے لوٹیں اور 1 مہینہ پہلے الیکشن سے کہیں کہ جی صوبہ پنجاب ہونا چاہیے جنوبی، اور جناب یہ ہو گیا وہ ہو گیا. لوگ جو نواز شریف کو چھوڑے گا، نواز شریف اس ملک کی جمہوریت کو بچانے کا، اس ملک کا نجات دہندہ ہے. اس کو جو چھوڑے گا وہ انتہائی نقصان میں رہے گا. یہ میری بات یاد رکھیے گا. اب وہ وقت نہیں ہے، وہ وقت گیا. یہ میرے پروگرام کے ذریعے پیغام ہے چودھری نثار صاحب کے لیے. میں نے کہا مجھے پتہ ہی نہیں ہے ان کا. میں ایک اجتماعی بات کر رہا ہوں کہ جو چھوڑے گا، یہ یاد رکھیے گا، ریکارڈڈ ہے یہ بیان میرا، کہ وہ نقصان میں رہے گا. نواز شریف کا بال بیکا بھی نہیں ہوگا. اس وقت چل رہی ہے، نواز شریف کی جو پوزیشن ہے وہ آج کی نسبت بھی الیکشن میں اور زیادہ بہتر ہوگی. اور نواز شریف کے رستے کی رکاوٹیں ایسے خسو خاشا کی ہوں گی، یہ یاد رکھیے گا. تو یہ جو لوگ ہر دفعہ 5 سال پہلے الیکشن سے پہلے واردات ڈالتے تھے نا جی، تو ایسی وکٹیں پہلے وکٹیں نہیں گری ہماری. سنیں بالکل گری ہیں. کیا ہو گیا ان وکٹوں سے؟ مسئلہ یہ کہ چند دن پہلے وارداتیں یہ ڈالتے ہیں، وارداتیں ڈالنے کا موقع آپ لوگ دیتے ہیں. چند دنوں پہلے انہوں نے واپس آئیں گے نا، اگر آپ کی پارٹی جیت گئی آپ ان کو واپس خوشامد کریں گے. ہم لیں یا نہ لیں یار، ہم نے کوئی انقلاب کے نعرے نہیں لگائے ہوئے. ہمیں چھوڑیں آپ. جو انقلاب کی باتیں کر رہے ہیں نا، تبدیلی کی باتیں، وہ ذرا دیکھیں کہ ان کے ارد گرد ہو کیا رہا ہے. اور ان کی تبدیلی کا نعرہ جو ہے وہ ختم ہو گیا اس دن جب ان کے 36 لوگ جیتے تھے، 20 بک گئے. ضمیر فروشوں کی یہ جماعت میں ایک آنےسٹ اوپینین، کیا یہ ایک بڑا فیصلہ نہیں ہے کہ 20 لوگوں کو نکال دیا جنہوں نے پیسے لیے، جن پر یہ الزام ہے کہ انہوں نے پیسے لیے؟ ان کو عمران خان نے ایک بیان دیا کہ جی مجھے 40 کروڑ کی آفر ہوئی ہے دبئی سے کہ سینیٹر بنا، تو کہا نا. پھر اس نے دوبارہ کہا 45 کروڑ کی ہوئی ہے. فگر وہ آدمی بھول جاتا ہے جو جھوٹ بولتا ہے. میری بات سنیں، یہ ایک عملی اقدام ہے نا. عملی اقدام تو اصل والا تو کرتے نہیں نا. انہوں نے تو قرآن اٹھا کے کہہ دیا کہ ہم نے یہ کام نہیں کیا. مجھے آپ یہ بات بتائیں کہ عمران خان اس آدمی کا نام کیوں نہیں بتاتا اگر اس نے غلط کام کیا ہے جس نے اسے 40 کروڑ کی آفر دی؟ یا تو اس نے اس سے 40 کروڑ لیے اس لیے وہ اس کا نام چھپا رہا ہے. اور اگر
اگر لے لیے ہوتے تو سینیٹر منتخب ہو چکا ہوتا نا. ہو سکتا ہو بھی کیا ہو, کیا پتا, اس لیے کہ وہ نام نہیں بتا رہا نا. عمران خان کوئی بڑا حاجی فرشتہ تو نہیں ہے نا, وہ جتنا صادق اور امین ہے کہ یہ اقدام بھی بڑا ہلکا اقدام ہے, کوئی بڑا کام نہیں کیا, لوگوں کو شو کاز نوٹس دے کے, جن لوگوں نے آپ کی پارٹی, پرویز خٹک کو کیوں نہیں دیا شو کاز, جن لوگوں نے آپ کی پارٹی میں سرور صاحب کو ووٹ دیا ہے ان کو آپ شو کاز نوٹس ہم دیں یا نہ دیں, بات ابھی ان کی ہو رہی ہے. پہلے بات یہاں پہ کھڑے رہے نا پہلے. نہیں میں بتاتا ہوں نا کیوں نہیں دیں گے, میں جرت کا مسئلہ نہیں ہے, یہ جتنے جرت مند ہیں ہمیں. مجھے ایک بات بتائیں کہ ہمارے کسی وزیر نے یا شہباز شریف کے کسی وزیر نے یا اس نے الزام لگایا نواز شریف یا شہباز شریف پہ کرپشن کا, ان کا وزیروں نے لگایا, سنے اب رک جائیں, پرویز خٹک پہ لگایا, عمران خان پہ لگایا, تو پہلے یہ بات کریں, ہماری بات چھوڑیں. اچھا اب مجھے ایک بات بتائیے کہ اگر آپ کے لوگوں نے پی ٹی آئی کو ووٹ دیا ہے, آپ کے ایم پی ایس نے دیا ہے, تو آپ تو ان کے خلاف ایکشن کریں نا. ہم کریں یا نہ کریں, آپ کیوں نہیں کرتے؟ ہم کریں گے. شاید خاقان ہم جتنی جلدی کرتے ہیں, ہم جتنی جلدی کرتے ہیں, کوئی بھی نہیں کرتا, ہم بڑھ کے نہیں کرتے, لیکن شو کاز دینا کوئی ایکشن نہیں ہے. اور پہلی بات مجھے بتائیں, میری بات بتائیں کہ پہلے نکال دیا بعد میں شو کاز دے رہے ہیں. اور انہوں نے اب مجھے بتائیں نا, انہوں نے قرآن اٹھا کے کہہ دیا اب عمران جھوٹا ہے, عمران قرآن اٹھا کے بتائے, عمران قرآن اٹھا کے بتائے نا, پتا چل جائے گا. اگر وہ یقین رکھتا ہے قرآن پہ تو قرآن اٹھا کے بتائے. خان صاحب آپ کم سے کم اتنی جرت تو کریں کہ ان کا نام تو ڈسکلوز کریں, کون لوگ ہیں جو آپ کی پارٹی سے منحرف ہو. جس دن ہمیں پتہ لگے گا کوئی منحرف ہوا ہی نہیں, ان کے تو اوپنلی ہوئے ہیں نا. مطلب سرور صاحب کو بھائی جان دیکھیں نا فرق ہے, دیکھیں آپ اس فرق کو ملحوظ خاطر رکھیں. ان کے لوگوں نے اوپنلی کہا ہے, انہوں نے اپنے لوگوں کا نام لے کے کہا ہے, ہمارے لوگوں نے تو نہیں کہا کہ ہم نے سرور کو ووٹ دیا ہے. کل عمران خان صاحب نے یہ کہا ہے کہ پی ایم ایل این کے لوگوں نے چودھری سرور کو ووٹ دیا ہے. یار بات یہ ہے, کہاں سے آ جائے گا؟ اچھا ان لوگوں نے ووٹ اگر دیا ہے تو ان میں سے کسی نے کہا کہ میں نے دیا ہے, انہوں نے تو کہہ دیا نا. عمران خان نے خود اپنے لوگوں کے بارے میں, ہم نے تو نہیں پن پوائنٹ کیا, نہیں ہم نے پن پوائنٹ نہیں کیا. 3-4 لوگوں نے, ہو سکتا ہے ہم انویسٹیگیشن کر بھی رہے ہیں, یہ بھی کر رہے ہیں انویسٹیگیشن بالکل, لیکن 3-4 ہو سکتا ہے 3-4 لوگ برادری بیس پہ دیا ہے یا کیسے دیا ہے. بہت بہت شکریہ, بہت بہت شکریہ. سینیٹر مشاہد اللہ خان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. پروگرام میں شامل کریں گے ایک بریک, اس کے بعد مزید بات کریں گے, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. اب بات کریں گے پاکستان تحریک انصاف کے ایک نئے یو ٹرن کی. چند روز پہلے تحریک انصاف نے یہ اعلان کیا تھا کہ کے پی گورنمنٹ بجٹ پیش نہیں کرے گی, لیکن اب یہ کہہ رہے ہیں کہ 14 تاریخ کو ہم اگلے سال کا بجٹ پیش کریں گے. اور صرف یہ نہیں کہا تھا کہ ہم بجٹ نہیں پیش کریں گے, تنقید بھی کی تھی وفاقی حکومت پر, پاکستان مسلم لیگ نون پر, کہ ان کے پاس اب مینڈیٹ نہیں ہے اگلے سال کا بجٹ پیش کرنے کے لیے. یہ ناجائز ہوگا, یہ ٹھیک نہیں ہوگا کہ آنے والی حکومت کے لیے یہی پارٹی, یہی حکومت جو ہے وہ بجٹ پیش کرے. یہ بھی کہا تھا پرویز خٹک نے کہ اگر اب بجٹ پیش کیا گیا تو اس کا مطلب ہوگا پری پول ریگنگ. اور حکومت کے لیے بجٹ پیش کرنا میرے خیال میں یہ زیادتی ہے. اگلی حکومت آئے گی, انہوں نے بجٹ بنانا ہے, اگر اس بجٹ کو پیش کیا گیا تو مجھے لگتا ہے سیاسی بجٹ ہوگا, اور مجھے لگتا ہے پری پول ریگنگ بھی ہے کہ آپ کسی اور بجٹ کو پاس کریں. سیاسی بجٹ ہوگا, پری پول ریگنگ ہوگی, یہ بات 18 تاریخ کو کی تھی, لیکن 18 تاریخ تو اب پرانی ہو گئی. کل 24 گھنٹے پہلے کیا کہہ رہے تھے پرویز خٹک صاحب, یہ بھی آپ کو سناتے ہیں. صرف 24 گھنٹے پہلے صوبے کا چیف منسٹر یہ کہہ رہا تھا کہ ہم بجٹ پیش نہیں کرنے جا رہے کیونکہ بجٹ پیش کیا تو یہ ناجائز ہوگا. صرف 24 گھنٹے پہلے. میں تو آلریڈی کہہ چکا ہوں کہ اگلی حکومت کے لیے سیاسی حکومت کا بجٹ بنانا میرے خیال میں ناجائز ہے, کیونکہ فیصلے انہوں نے کرنے ہیں, حکومتیں انہوں نے کرنی ہے, بجٹ ہم بنائیں گے. اور اس وقت اگر میں بجٹ بناتا ہوں اور غلط فیصلے کر لوں, عوام کو خوش کرنے کے لیے میں سب کچھ ان کے حوالے کر دوں اور پھر وہ اگلی حکومت بھگتے گی, تو یہ کتنی زیادتی ہوگی. یہی بات پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان بھی کر چکے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین نون لیگ پر تنقید کرتے ہوئے یہ کہہ رہے تھے کہ اس حکومت کے پاس مینڈیٹ نہیں ہے اگلے سال کا بجٹ پیش کرنے. کوئی مینڈیٹ نہیں ہے کسی بھی گورنمنٹ کو. بجٹ 45 دن رہ گئے, اب بجٹ پاس کر رہے ہیں 1 سال کا. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ یہ جو 45 دن میں اگلے 1 سال کا بجٹ دے دیں؟ ہم بالکل اس کو اپوز کریں گے. ہم نے پختونخوا میں فیصلہ کیا ہے کہ پرویز خٹک نہیں بجٹ دیں گے. ہمارے پاس کوئی مینڈیٹ نہیں ہے اگلی گورنمنٹ کا بجٹ دینے کے لیے. ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ پرویز خٹک بجٹ نہیں پیش کریں گے. پرویز خٹک خود یہی کہہ رہے تھے 24 گھنٹے پہلے, اب کہہ رہے ہیں کہ 14 مئی کو بجٹ پیش کریں گے. یہ کیا ہوا ہے, پہلے پلان نہیں کیا گیا تھا,
बात चीत नहीं की थी, मसला क्या है, इस पर बात करने के लिए शौकत यूसुफजई साहब हमारे साथ मौजूद हैं और इनके इत्तेहादी जमात इस्लामी के रहनुमा सेनेटर मुश्ताक अहमद भी हमारे साथ मौजूद हैं। शौकत यूसुफजई साहब, इतना बड़ा यू टर्न, कह रहे थे कि बजट पेश करने का मैंडेट नहीं है, ज्यादती होगी, नाजायज होगा बजट पेश करना, प्री पोल रिगिंग होगी बजट पेश करना, तो अब क्या प्री पोल रिगिंग करने जा रहे हैं आप लोग, नाजायज काम करने जा रहे हैं? देखिए, जहाँ तक इस मौक़िफ़ का ताल्लुक है, आज भी हमारा यही मौक़िफ़ है कि हमें बजट नहीं पेश करना चाहिए। और चूंकि हम ये समझते हैं कि ये हमारा मैंडेट नहीं है, लेकिन चूंकि अपोजिशन की तरफ से तनकीद आ रही है, बार बार वो कह रहे हैं कि जी जो ठीक है, एक होता है तरक्याती बजट जिसके जरिए हम कह सकते हैं कि जी प्री पोल रिगिंग होगी, लेकिन एक वो है जो इंतजामी बजट है जिसके जरिए अब हमारे बाद जो हुकूमत चलेगी या जो इससे पहले जो अखराजात हुए उसका कौन जिम्मेदार होगा और कैसे होगा। तो उसके लिए अपोजिशन में बार बार इसरार कर रही है, तो उसकी हमने उनसे कहा कि हमारे पास ना तो मैंडेट है और ना ही हमारे पास इस वक्त अक्सरियत है कि जिसकी बुनियाद पे कौन बार बार आप पर प्रेशर डाल रहा है अपोजिशन में से? नहीं, अपोजिशन तो अपोजिशन होती है ना, हमारे जो अपोजिशन की तरफ से आ रहा है कि जानना चाह रहा हूँ, ANP है, पीपल्स पार्टी है, नून लीग है, कौन सी अपोजिशन? अगर आप अखबारों में देखें ना तो वो कह रहे हैं कि ये ज्यादती कर रहे हैं, बजट पेश ना करके सूबे के साथ ज्यादती कर रहे हैं। तो हमने ये कहा है कि हमारे पास अक्सरियत नहीं है, अगर आप मुशावरत करते हैं, हम हमारे साथ बैठते हैं, अगर सूबे को चलाने के लिए अगर आपको इंतजामी बजट की जरूरत है तो उसके लिए हम तैयार हैं। तो उसमें तो अगर आप एक यू टर्न इस पर ले सकते हैं कि पहले नाजायज था, ज्यादती था बजट पेश करना, अब ऑपोजिशन के प्रेशर में आप बजट पेश कर रहे हैं, तो मैं क्यों नहीं समझूं कि ये इंतजामी बजट नहीं होगा और ये भी शायद जो है आप डेवलपमेंट बजट दे दें? नहीं, हम तो अभी भी कह रहे हैं कि तरक्याती बजट नहीं होना चाहिए। तरक्याती बजट का जो निसार है वो नेक्स्ट गवर्नमेंट का, उसका मैंडेट है और वो अपनी प्रायोरिटी फिक्स करेंगे। हम तो आज भी, मैं तो हमारी पार्टी तो पहले बातचीत नहीं करते क्या आप लोग, प्लान नहीं करते, डिस्कस नहीं करते? 24 घंटे पहले परवेज खटक कह रहे थे कि सुबह नहीं बजट पेश करेगा, अब सडनली कह रहे हैं कि 14 तारीख को बजट पेश करेंगे। आप मेरी बात को समझे, हम आज भी कह रहे हैं कि बजट हमें नहीं पेश करना चाहिए। अब आप पेश कर रहे हैं ना, मुझे पता है आप ये कह रहे हैं, लेकिन आप पेश कर रहे हैं, लेकिन वो बजट पेश कर रहे हैं जो सूबे को जरूरत है। अब सूबे को इस तरह तो नहीं छोड़ सकते ना हम तो देखिए, यही बात कि सूबे को इस तरह नहीं छोड़ सकते, कम से कम पहले प्लान करके करते ना ये बात कि हम इंतजामी बजट दे देंगे। चेयरमैन के लेवल पे इतना बड़ा स्टेटमेंट आप आके दे देते हैं कि बजट नहीं पेश करेंगे। दूसरी आप गवर्नमेंट नहीं, सुनिए शौकत साहब, आप कहते हैं नून लीग के पास मॉरल अथॉरिटी नहीं है, मैंडेट नहीं है, इतनी बड़ी बड़ी बातें करने से पहले सोच लेते हैं ना पहले कि हम इंतजामी बजट पेश करने जा रहे हैं। मैं तो आज भी इसको समझता हूँ कि हमारे पास कोई अथॉरिटी नहीं है, इसलिए हम नहीं पेश करने जा रहे हैं। लेकिन चूंकि मैंने आपसे कहा कि वो कह रहे हैं कि जी सूबा कैसे चलेगा। अच्छा, मुश्ताक साहब हमारे साथ हैं, सेनेटर मुश्ताक साहब। सेनेटर मुश्ताक साहब, आप बताइएगा जमात इस्लामी का क्या मौकिफ है? पहले तहरीक इंसाफ ने जब बजट ना पेश करने का फैसला किया था और अब पेश करने का फैसला कर लिया है, इन दोनों में मुशावरत हुई है आपके साथ? देखिए, हमने तो पहले भी कहा था कि बजट जो है वो पेश होना चाहिए, हमारा मुतालिबा भी ये था और हमारे मौक़िफ़ भी ये था। और जिस तरह शौकत बात की कि अगर आप पूरे साल का बजट पेश नहीं करते तो कम से कम पूरे साल का बजट प्रेजेंट करें। तो फाइनेंस मिनिस्टर आपके हैं, फाइनेंस मिनिस्टर आपके हैं, तो आप लोग इंतजामी बजट पेश करेंगे या तरक्याती बजट पेश करेंगे? मैं अर्ज कर रहा हूँ जी, अर्ज कर रहा हूँ, मैं अपनी जो मौक़िफ़ है वो आपको बता रहा हूँ कि हमारा मौक़िफ़ क्या था। हमने ये कहा कि आप बजट पेश करें, पूरे साल का बजट प्रेजेंट करें। अगर आप 3 महीने या 4 महीने की ऑथराइजेशन ले रहे हैं, लेकिन मालियाती निजाम को चलाने की जरूरी है, तनख्वाही की अदायगी है, सूबे को आगे चलना है, तो उसके लिए बजट पेश करना जरूरी है। अब अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग भी ये बात कर रहे हैं तो मैं समझता हूँ ये बहुत खुशाइंद बात है। मुश्ताक साहब, मुझे बताइएगा कि अब आपके फाइनेंस मिनिस्टर इंतजामी बजट पेश करेंगे या तरक्याती बजट पेश करेंगे? इस मसले के ऊपर जो है अक्रॉस द बोर्ड सूबाई असेंबली के अंदर तमाम पार्लिमानी पार्टियां इंतजामी बजट पेश करेंगे या तरक्याती बजट पेश करेंगे? आपके फाइनेंस मिनिस्टर मुश्ताक साहब से बात कर रहा हूं। देखिए, ये तो जब आप हुकूमत बजट पेश करेगी तो जिस तरह उन्होंने कहा अपोजिशन को ऑनबोर्ड करेगी, तो ज़ाहिर है जब पार्लिमानी पार्टी के लीडरशिप बैठेंगी तो फिर उसके नतीजे हम किसी नतीजे में पहुंच सकते हैं कि बजट पेश करना है तो किस तरह का बजट पेश करें, कितने का बजट। शौकत यूसुफजई साहब, तो इसका हल आसानी से निकल सकता है। शौकत यूसुफजई साहब, तो अभी फाइनेंस मिनिस्टर जमात इस्लामी के हैं, तो इसका मतलब जो आस्तीन के सांप हैं, जिनको आप आस्तीन का सांप कहते हैं अपने इत्तेहादियों को, वो बजट पेश करने जा रहे हैं और आपको उम्मीद है वो इंतजामी बजट पेश करेंगे? देखिए जी, घर में जब होते हैं ना तो बर्तन जो है ना वो आपस में टकराते रहते हैं। घर में आपस में एक दूसरे को आस्तीन का सांप तो नहीं कहते कम से कम?
नहीं, बस वो हो जाता है ना कभी कभार, एक तरफ से बात आ जाती है, दूसरी तरफ से, इसको आप इतना सीरियस ना लें। तो शौकत साहब मैं सीरियस लूंगा, क्योंकि ये आपने बयान 2-3 दफा दिया है मुख्तलिफ चैनल्स पे, तो मुझे बता दें जमात इस्लामी आस्तीन का सांप है या जमात इस्लामी आस्तीन का सांप नहीं है? एक फाइनल कैटेगोरिक स्टेटमेंट दे दें। हमारा अंदरूनी मामला है। सर अंदरूनी नहीं होता, जब आप समा को कल आपने इंटरव्यू दिया है वो अंदरूनी नहीं था, के दरमियान वो पब्लिक इंटरव्यू था सर। मैंने कल नशर किया है सर आपका शॉट, मैंने कल सिराजुल हक साहब से सवाल किया है कि आपके आस्तीन के सांप है, इसलिए वो पब्लिक इंटरव्यू था आपका जो कल समा को आपने दिया। तो कैटेगोरिक फाइनल स्टेटमेंट क्या है, आस्तीन का सांप है या नहीं है ये लोग? देखो, ये हमारे पार्टियों के आपस में इत्तेहाद का मामला है, कभी तलखियां होंगी, कभी वो होगा, खुशियां होंगी, तो इसमें मेरे ख्याल से मजे लेने, क्योंकि मुझे याद है मजे नहीं, किसी ने आपसे बुलवाया नहीं था कि आप इनको आस्तीन का सांप बोले। खुदारा शौकत यूसुफजई साहब, आपका अपना स्टेटमेंट था, मुख्तलिफ चैनल्स पे दिया था। आप क्या चाहते हैं, लड़ाना? चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहते थे एक ही पार्टी है, नजरियाती हमारी हम आंगी है, तो जमात इस्लामी से अब ये 5 साल में नजरियाती से आस्तीन के सांप कैसे बने, ये आप बता सकते हैं मुझे? नहीं, अगर आप लड़ाना चाहते हैं तो ये बता दें कि हम मैं क्या लड़वाना चाहता हूँ, आपका स्टेटमेंट है, आप वापस ले लें, आप माफी मांग लें। स्टेटमेंट मैंने दे दिया, आप माफी मांग लें, लड़ाई खत्म हो जाएगी ना, बहस करने की जरूरत नहीं है मुझे। आप कहते हैं हाँ गलत बोल दिया था मैंने, बात खत्म हो जाएगी, मैं कहां से लड़वाने की जरूरत कर सकता हूं? बोल दिया था उस वक्त, जो बोला है वो बोल दिया है। अच्छा। उसके बाद फिर इस पे क्या बहस? अच्छा, एक बात का जवाब दे दीजिए, अब 20 लोगों को आपने निकाल दिया अपनी पार्टी से, बजट पास कैसे करवाएंगे अगर अपोजिशन को साथ नहीं मिला है तो? देखिए, ये हम अपोजिशन, मैंने आपसे कहा कि अपोजिशन के साथ मिलकर हम बजट पेश करना चाहते हैं और उनकी मुशावरत होगी साथ, उसमें तमाम पार्टियां बशमूल जमात इस्लामी और एनपी और मुस्लिम लीग। लेकिन अगर ऑपोजिशन ने आपका साथ नहीं दिया तो ये बजट लटक जाएगा, पास नहीं हो सकेगा। तो बजट ही नहीं पेश करते हैं ना, हमें कौन से कोई वो तो नहीं है बजट पेश करने। बहुत बहुत शुक्रिया शौकत यूसुफजई साहब और बहुत सेनेटर मुश्ताक साहब। आज के प्रोग्राम में इतना ही, इसका फीडबैक आप हमें दे सकते हैं हमारे सोशल मीडिया पर। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।